السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل وشر لهم سيطبقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 180 ہے، اس کا ترجمہ یہ ہے، جن لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل سے مال عطا فرمایا ہے وہ بخل کرنے کو، مال کو جمع کر کے رکھنے کو اچھا نہ سمجھے، یہ ان کے حق میں بہت برا ہے. جو مال وہ جمع کر کے رکھیں گے، کل قیامت کے دن ان کے گلے کا توق بنا دیا جائے گا. سیطبقون ما بخلوا به یوم القیامہ، قیامت کے دن یہ مال ان کے گلے کا توق بنا دیا جائے گا. وللہ میراث السماوات والارض، زمین آسمان کی ساری چیزوں کا مالک تو اللہ ہے. آج تمہارے پاس ہے، کل تمہارے پاس نہیں تھا، آج تمہارے پاس ہے، تم سو کر چلے جاؤ گے، تو اللہ ہی مالک، پہلے بھی اللہ مالک ہے، آخر بھی اللہ مالک. واللہ بما تعملون خبیر، تم جو بھی اعمال کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس کو خوب سے باخبر ہیں، خوب جاننے والے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من آتاہ اللہ مالا فلم یود زکاتہ مسل لہ یوم القیامت شجاعا اقرا لہ زبیبتانی یا خذو بلہزمتیہ یعنی شداقیہ ویقول انا مالک انا کنزک ثم تلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا یحسبن الذین یبخلون بما آتاہم اللہ من فضل خیر لہم من الآخرۃ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو اللہ نے مال عطا فرمایا، مطلب اس کو صاحب نصاب بنایا ہے، اور وہ مال کی زکوٰۃ نہ دے گا تو اس کا مال ایک گنجا سانپ بنا دیا جائے گا، کل قیامت کے دن اس کا مال ایک گنجا سانپ بنا دیا جائے گا، اور وہ اس کے گلے کو لپیٹ لے گا، اس کی بانچیں پکڑے گا اور کہے کہ میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ جو تو نے جمع کیا تھا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی آیت جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، تلاوت فرمائی کہ جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے مال عطا فرمایا ہے، اس مال کو جمع کر کے رکھنا، وہ بخل کر کے رکھنا اچھا نہ سمجھیں، ان کے حق میں اچھا نہیں ہے بلکہ ان کی بہت برا ہے. ان کا مال کل جو ہے سانپ کی شکل میں، گنجے سانپ کی شکل میں، جس کے سر پر دو سفید جو ہے نقطے ہوں گے، وہ زہرلا سانپ ہوتا ہو، گلے کا توک بنا کر ڈال دیا جائے گا. آج آپ کے سامنے اسلام کا جو چوتھا رکن ہے زکوٰۃ، اس کے تعلق سے چند باتیں عرض کرنی ہیں. عن ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام علی خمس. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ ستونوں پر رکھی گئی، شہادتی اللہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ، پہلے اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور بندے اور رسول ہیں. اقام الصلاۃ، نماز کو قائم کرنا، و ایتاء الزکاۃ، زکوٰۃ کو دینا، زکوٰۃ کو ادا کرنا، والحج و صوم رمضان، اور صاحب استطاعت ہونے پر زندگی میں ایک مرتبہ حج کرنا، اور رمضان کا مہینہ تو روزے رکھنا. یہ اسلام کے پانچ ستون ہیں. تو زکوٰۃ جو ہے وہ بھی اسلام کا ایک اہم ستون ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال لما توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استخلف ابو بکر فکفر من رب من کفر قال ابو بکر قال عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ لابی بکر کیف تقاتل الناس وقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرت ان اقاتل الناس حتی یقول لا الہ الا اللہ ومن قال لا الہ الا اسلم منی ما له ونفسه الا بحقی
وحساب الى الله. قال ابو بكر والله لو قاتلن من فرق بين الصلاه والزكاه فان الزكاه مال الحق. ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی اور ابو بکر رضی اللہ عنہ خلیفہ بنائے گئے تو عرب کے کچھ قبیلوں نے زکاۃ دینے سے انکار کر دیا. ارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے ہم دیا کرتے تھے، اب کیا دیں گے، ہم نہ زکاۃ نہیں دیتے بولے. تو زکاۃ اسلام کا اہم رکن ہے، اس کا انکار کرنے والا کافر ہے. تو ابو بکر صدیق نے کہا کہ میں ان کے خلاف جہاد کروں گا، میں ان کے خلاف جو ہے جہاد کروں گا. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ کو ذرا سا خدشہ ہو رہا تھا، پوچھا، انہوں نے کہا کہ آپ کیسے جہاد کریں گے ان کے ساتھ، کیسے قتال کریں گے؟ اللہ کے رسول یہ فرمائیں، اللہ نے مجھے، اللہ کے رسول یہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے اس بات کا حکم دیا ہے کہ ان اقاتل الناس، کہ لوگوں سے قتال کروں، حتی یقول اللہ علیہ، یہاں تک کہ لا الہ کہنے لگے. لا الہ پڑھتے ہیں نا، کلمہ پڑھتے ہیں لوگ، کلمہ پڑھنے سے تم کیسے جہاد کرتے ہیں؟ یہ پڑھنے لگے. کہا کہ کلمہ کا تقاضا کیا ہے؟ ابوبکر صدیق نے پوچھا ہے کلمہ کا تقاضا کیا ہے؟ کلمہ پڑھ لیا پھر اس کی خلاف ورزی کرنے لگے تو کیسا ہو سکتا بھائی؟ دین کی بنیاد جو پانچ چیزیں ہیں، اس میں جو ہے کلمہ پڑھنے کے بعد جو ہے نماز پڑھنا ضروری ہے، نماز کا انکار کرنے والا بھی کافر ہے، اور زکوۃ کا انکار کرنے والے تو زکوۃ سے انکار کر دیا ان لوگوں نے، اس لیے ان کے خلاف ضرور جہاد کروں گا. واللہ لو قاتلن، میں ضرور قتال کروں گا جو نماز میں اور زکوۃ میں فرق کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر 82 مقامات ہیں جہاں فرمایا ہے کہ وقیم الصلاۃ واتو الزکات، نماز کو قائم کرو، زکات دو. تو نماز جو ہے بدنی عبادت ہے اور زکات مالی عبادت ہے. زکات کو ٹیکس میں لے، ٹیکس وغیرہ کچھ نہیں ہے، اللہ کی بارگاہ میں جو ہے عبادت کو پیش کرنا ہے. جو مال اللہ نے دیا ہے وہ اللہ کے لیے پیش کرنا ہے، اللہ کے بندوں کے لیے پیش کرنا ہے، یہ عبادت ہے. تو جس طرح نماز بدنی عبادت ہے اور زکات مالی عبادت ہے، روزہ بدنی عبادت ہے، حج تو مالی عبادت بھی ہے، بدنی عبادت بھی ہے، سب کچھ جمع اس کے اندر. تو عبادتوں کی الگ الگ جو ہے قسمیں ہیں. تو اس یہ عبادت جو ہے خالص مالی عبادت ہے، اور یہ ہر ایک لوگوں پر نہیں ہے، صرف ان لوگوں پر ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاحب نصاب بنایا ہے. تو ابوبکر صدیق نے جب کہا کہ جو ہے میں ضرور ان سے قتال کروں گا جو نماز اور زکوٰۃ میں فرق کرنے والے ہیں، پھر کہا کہ ولو منونی اناقن کان یودنا الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقاتلتہم علی منیھا. ایک بکری کا بچہ بھی دیا کرتے تھے اس زمانے میں اللہ کے زمانے، تو اگر نہ دیں تو میں ان کے لیے قتال کروں گا. واللہ عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، وقال عمر واللہ رایت ان اللہ شر صدر ابی بکر للقتال وعرفت انه الحق. تو اس کے بعد عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اللہ نے ابوبکر صدیق کے سینے کو کھول دیا ہے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ بالکل حق پر ہیں، یہ مجھے یقین ہو گیا کہ انہوں حق پر ہیں. تو زکوٰۃ دینے سے انکار کرنے والوں کے خلاف جہاد کیا گیا، ان کو کافر قرار دیا گیا، معلوم ہے؟ تو زکوٰۃ کی اہمیت کیا ہے، یہ آپ کے سامنے آ گئی. جو آدمی کو اللہ نے مال دیا اور زکوٰۃ نہ دے گا تو کل اس کا حشر وہ ہونے والا ہے کہ اس کا مال گنجا سانپ بلک کے گلے میں ڈال دیا جائے گا، برابر ڈستا رہے گا اس کو، سمجھے آپ؟ سری انکار کرنے والا تو کافر ہے، دیکھ رہے ہیں آپ، مال رکھے ہیں دینا بھی نہیں دیتا، زکوٰۃ کو ادا نہیں کر رہا ہے تو یہ سزا ہے، زکوٰۃ کا انکار کر رہا ہے تو سری کافر ہو گیا. جو باتیں دین میں قطعی ثبوت ہیں، نماز روزہ حج زکوٰۃ، یہ ساری چیزیں قطعی ثبوت ہیں، اگر انکار کر دے گا تو کافر ہو جائے گا. ادھر مانتا ہے نہیں کرتا ہے تو سخت گناہگار ہے، گناہگار کی سزا بیان کی جا رہی ہے یہاں پر. جو سانپ جو ہے بنا دیا جائے گا، یہ مانتا ہے دینا ہے میں نہیں دے رہا ہوں، تو اس کو ہے، انکار کرنے والا تو کافر ہو جائے گا، اسلام مسلمانوں میں شامل نہیں ہوگا اس کے اندر. اب یہ بات ہے کہ جو ہے کتنے مال پر زکوٰۃ ہے، تو صاحب نصاب پر زکوٰۃ. صاحب نصاب کون ہے؟ اس کے لیے شریعت نے ہمارے سامنے یہ اصول مقرر کیا ہے کہ جس کے پاس 52.5 تولے چاندی ہے یا 7.5 تولے سونا ہے. اس زمانے میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں جو ہے یہ تقریباً آلموسٹ جو ہے قریب قریب تھے سونے کی قیمت. آج بہت بڑا فرق ہو گیا ہے سونے چاندی کے اندر، لیکن ہم کچھ کیا کر سکتے ہیں، شریعت جیسا رکھا ہے ویسے رکھنا پڑے گا ہم لوگوں. تو سب سے پہلے دیکھنا چاہیے کہ کیا ہمارے پاس 52.5 تولے چاندی یا اتنی قیمت کا کوئی مال ہے. 52.5 تولے چاندی، اسی کو نصاب مقرر کیا گیا ہے، اس کے پاس جو اتنا ہے. اگر سونا 2 تولے ہے، 4 تولے سونا ہے اور جو ہے تھوڑا سا چاندی ہے، تو ملا کے دیکھو اتنی چاندی آتی کیا.
इतनी चांदी उसमें आ सकती है, तो साहिब निसाब है। साहिब निसाब को साल में एक मरतबा, साल में एक मरतबा, वो भी कंडीशन है, आदमी साहिब निसाब हो, हौला ने हौल उस माल पर एक साल गुजरा हो, यानी उसकी कंडीशन स्टेबल है। आज माल आया निकालो, अल्लाह ताला ये नहीं करें तुमको आज माल आया निकाल दो बस, ऐसा नहीं बोल रहे, बल्कि तुम्हारी कंडीशन जो है एक साल तक वो माल तुम्हारे पास है, जब तुमको ज़कात देनी पड़ेगी। तो अल्लाह ताला भी बंदों पर जुल्म करने वाले नहीं, माल तो अल्लाह का दिया हुआ, लेकिन अल्लाह ताला देखते हैं कि बंदों की हालत कैसी है इन लोगों की। फिर इसके बाद ये जरूरी कि तुम्हारी बुनियादी जरूरतें पूरा हो। ज़कात जिस पर जो है फर्ज ठहराई जा रही है, उसकी बुनियादी जरूरतें पूरा हुई क्या नहीं? इंसान की बुनियादी जरूरतें क्या हैं? रोटी, कपड़ा और मकान, उसका है कि नहीं? देखो है 52.5 तोले चांदी है, क्या करते हैं लोग? न मकान है, न कुछ भी है, न खाना है, न क्या करेंगे बताओ? तो उस पर ज़कात नहीं। जिस शख्स की बुनियादी जरूरतें, बेसिक नेसेसिटीज़ क्या है इंसान के ऊपर हों, अगर कोई पेशा करता है तो पेशे के औजार ज़रूरी हैं। अब जैसा डॉक्टर है भाई, डॉक्टर के लिए बहुत सारी चीज़ ज़रूरत पड़ती है ना, उसके औजार हैं, उसके फलाँ हैं, ये हैं, वो हैं, सब चीज़ें इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इंस्ट्रूमेंट ज़रूरी पड़ती हैं। कोई कारखाना चला जाए, कारखाने के औजार हैं, उसकी ज़रूरत पड़ेगी। कारखाने की मशीन लेना है, वो 4 लाख की 5 लाख की हो सकती। तो अब पेशे के औजार जो है वो भी ज़रूरी उसके लिए हैं। किसी को सवारी की ज़रूरत है, सवारी भी ज़रूरी है मालूम। तो बुनियादी ज़रूरतें के अंदर लग्जरीज में शामिल नहीं। हमने बोला कि नहीं साहब पैसे रखेंगे हम लोग, बाद में जो है हमको ऐसा करना है, हमको धूमधाम से शादी करना है, हमको फलां करना है, ये इसमें शामिल नहीं है। लग्जरीज नहीं, बुनियादी ज़रूरतें तुम्हारी क्या है? आलिम के लिए किताबें भी ज़रूरी मालूम, पता नहीं उलमा किताबों को ज़रूर समझते हैं मालूम, पढ़ के आगे बस फारिग हो गए। उलमा के लिए फुका ने लिखा है, उलमा की ज़रूरी चीज़ें क्या है? किताबें। कहाँ से मसला बोलेंगे आज? आज हम किताब रखें तो तुम इतना बातें बोल सकते हैं, क्या बोलेंगे हम लोग बताओ? किताबें ज़रूरी हैं उलमा के लिए है? तो जो आदमी जो काम करता है उसके ज़रूरी औजार क्या हैं, वो उसको मुहैया होना ज़रूरी है। ये बुनियादी ज़रूरतें उसके, तो बुनियादी ज़रूरतें पूरा हो जाएं, साहिब निसाब हो, एक साल गुजरे, देख रहे हैं आप, और उसके बाद कर्ज़दार ना हो। कर्ज है तो कर्ज़ निकालो, उसका कर्ज़ निकालने के बाद जो है उससे कर्ज़ लिया, इंसान ही है, ज़रूरतें पड़ती रहती हैं, लेता देता रहता है। तो अगर कर्ज़ निकालने के बाद भी उसके पास 52.5 तोले चांदी की रकम इतनी बचती है, तो जब उसको ज़कात देने की जो है फर्ज हो जाएगा उस वक्त, उस वक्त तक नहीं, कर्ज अदा करने के बाद भी उसके पास इतना माल बचता है तो उस पर ज़कात देना फर्ज हो जाएगा। तो ज़कात जो है इस्लाम का बहुत अहम रुकन है। तो उलमा ने लिखा है कि अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि जो है मुसलमानों की माशी हालत सुधारने के लिए एक ज़कात का निज़ाम रखा है और दूसरा मीरास का निज़ाम रखा है। कोई शख्स इंतकाल कर जाए तो उसने जो भी तरका छोड़ा है उसको शरीयत के मतलब तकसीम कर दिया जाए तो दौलत फैलने लगी। दौलत का कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ, ये सबसे बड़ी बड़ी जो है इकोनॉमी की बहुत बड़ी डिफेक्ट। माशियात का सबसे अहम मसला ये है कि दौलत फैलती रहे, दौलत एक जगह जमा हो जाएगी, सब पानी गड़े में जमा होता है तो गंदगी पैदा होगी, पानी बहता रहे तो ठीक है, मिसाल कैसी है, पानी अगर बहता रहे तो पाक रहेगा, पानी गड़े में रुक जाएगा मच्छर पैदा हो जाएंगे, गंदगियाँ पैदा हो जाएंगी उसके अंदर। तो इस तरह से दौलत जो है, दौलत का जो फैला होता रहे, दौलत तकसीम होती रहे, एक जगह जमा करना रहे, इसलिए मीरास का भी कानून है कि मुकर किया गया है, कोई शख्स मर जाए तो उसकी भी बीवियों को दे दो, उसके माँ बाप को दे दो, उसके बच्चों को दे दो, तो अगर नहीं रहे तो फिर उसके दूसरे जो रिश्तेदार हैं उनको दे दो। कहाँ तक है दी? बहुत अफसोस मैं सुना रहा हूँ आप लोगों के, जो बहुत कम लोगों की मीरास तकसीम हुई है। 100 में 1 आदमी वैसे निकलता है कि भाई हमारी विरासत तकसीम, लड़ाई झगड़े होते रहे, वो रहे इन्हें मार लिया, उन्हें ये चला। शरीयत के मुताबिक विरासत कितने लोगों की तकसीम है बताओ? बहुत कम लोगों ने तकसीम की हुई, बस कोई भी मार लेता है, कोई भी मारता है, बाप को देखता रहता है, जैसे हम बाप को देखे भाई तुम क्या अलग अलग बैठे, तुम कहाँ थे, तुम दूसरे गाँव में थे, हम सब खिदमत किए ले बस। तो ये बहुत बड़ी कोताही हो रही है, इसको आधा इल्म कहा गया, इसको फ़राइज़ कहा गया, मतलब फ़राइज़ मीरास के हिस्सों को फ़राइज़ कहा गया है। तो हम लोग भूल के बैठे ही, तो मीरास का जो है कानून बहुत ज़रूरी है, अगर वो हमारे मुसलमानों के अंदर इम्प्लीमेंट हो जाए तो बहुत से लोगों की हालत जो है गरीबी के लहका से ऊपर हो सकती है। दौलतमंद बनी ये नहीं मत समझो, लेकिन बहरहाल ये तो होगा कि उनकी बुनियादी जरूरतें पूरा हो जाएंगी। ज़कात निकालना शुरू कर दे मुसलमान, अब ज़कात की तकसीम क्या है आपके सामने बयान करूँगा। तो जो है किसको ज़कात देना है, मीरास तो वो फिक्स्ड लोग हैं, कौन कौन है वो है। इस तरह से ज़कात भी
ہر کسی کو نہیں دے سکتی. اللہ تعالیٰ نے خود زکوٰۃ کے مصارف کیا ہیں بیان کیے اپنی کتاب کے اندر, انما الصدقات للفقراء والمساکین وعاملین علیہا والمولفۃ قلوبہم والغارمین وفی الرقاب وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم. سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 ہے, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے زکوٰۃ کے مصارف بیان کیے ہیں. یہ 8 مصارف ہیں, اس کے علاوہ کسی کو آپ دے نہیں سکتے, یاد رکھو کسی اور جگہ دیں گے تو آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. انما الصدقات للفقراء, فقراء مانگنے والے بہت سے ہیں, ارے اس کی حالت دیکھو, جس شخص کے پاس ایک دن کا کھانا ہے وہ مانگنا حرام ہے اس کے لیے, مانگ کتنے لوگ کیا مانگ مانگ کے کتنا کو بن رہے, دیکھو آپ بینک بیلنس ہے ان کے پاس, بہت سے لوگوں کے پاس. جس شخص کے پاس ایک دن کا کھانا ہے, ایک دن کی اس کے لیے روزی ہے, تو اس کے لیے مانگنا حرام ہے, کتنے لوگ بس روزوں نے پیچھا بنا لیا ہے. تو باقی دیکھو فقرا ہیں کہ نہیں, والمساکین فقیر کے پاس کچھ تو رہے, مسکین کے معنی سکون, کچھ بھی نہیں ہے, ٹھنڈا ہے چولہا, حرکت ہی نہیں, پیسے رہے تو حرکت ہوگی, پیسے رہے تو حرکت, پیسے رہے تو کہاں کی حرکت ہوتی بھائی, بالکل ٹھنڈا ہے. للفقراء والمساکین والعاملین علیہا, جو لوگ زکوٰۃ کو وصول کرنے والے ہیں, ایک عملہ ہوگا زکوٰۃ وصول کرنے کا, اس زمانے میں تھا جا کے زکوٰۃ وصول کر لاتے صحابہ کرام, تو وہ جو کام کرنے والے ہیں ان کو اس میں سے تنخواہ دی جائے گی. والمولفۃ قلوبہم, ایسے لوگ جن کے دلوں کو ہمیں جو ہے نرم کرنا ہے, دلوں کو مو لینا ہے. تو کچھ لوگ ایسے تھے اس زمانے کے اندر جو ہے بڑے اس کے کیا کہنا چاہیے سردار وغیرہ تھے, ان کو اللہ کے لوگ زیادہ دیتے تاکہ وہ لوگ جو ہے نرم دل ہو جائیں, اسلام قبول کریں, اسلام قبول کر لیتے تھے لیکن ان کو جو ہے دل مو لینا تھا, ان کا اسلام کی طرف ان کو راغب کرنا تھا. تو ایسے لیکن اب ہمارے فقہ نے لکھا ہے کہ اب کوئی ویسا نہیں, کسی کو دینا نہیں. اس زمانے میں تھے وہ لوگ کچھ سردار وغیرہ تھے, اسلام قبول کیے تھے, وہ چاہتے تھے کہ ہم کو بھی کچھ مال ملے, تو اللہ کے رسول جو ہے دیکھتے تھے بعد میں, اللہ کے رسول جو ہے جو پرانے صحابہ کرام کو نہیں دیا ان کو دے دیا, تو بولے یہ کیا ہوا بھائی, ہم تو اتنے لوگ ہیں. تو بولے کہ جو ہے کیا تم یہ چاہتے ہو کہ وہ لوگ بکریاں اور جو ہے اونٹ لے جائیں, تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر جاؤ, اللہ کے رسول ہم کو بکریاں نہیں چاہیے, آپ چاہیے بس. صحابہ کرام باتیں کرتے بیٹھے, دیکھو کسی دے رہے, اس کو دیے اس کو دیے اس کو دیے, ارے ہم کو کیا دیے بھائی, ہم تو پرانے لوگ ہیں, کچھ بھی دیے نہیں ہم لوگ. تو اللہ کے رسول بولے کیا تم یہ چاہتے ہو کہ وہ لوگ تو بکریاں اور اونٹ لے کر چلے جائیں اور تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر چلے جاؤ, اللہ کے نمبر عظیم. تو اس طرح سے دل مولے کے جو تھا وہ ایک مصرف تھا اس زمانے کے اندر, اب تو ایسا نہیں فی الحال. والغارمین, جو قرضوں میں ڈوب گئے, لوگ ڈوب جاتے تھے قرضوں میں, کسی کا کچھ تاوان دینا پڑتا تھا, کسی کا کچھ قتل کیا ہے فلاں ہے, تو وہ پھر رقاب لوگوں کی گردنیں چھڑانے کے لیے, تو قرضوں میں گردنیں چھڑانے کے لیے آج بہت سے آپ کو کیا بتایا جائے, کیسے کیسے ہمارے لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیا گیا, مطلب بے گناہ لوگوں, ایک دو کی ہو سکتا ہے نہیں کر کے, ایسے بے گناہ لوگوں کو, ہمارے نوجوانوں کو, ہمارے بزرگوں کو, کئی لوگوں کو لگ جیلوں میں ڈال دیا گیا ہے, بڑی بھاری بھاری رقمیں ان کو ادا کرنی پڑتی ہیں. تو یہ زکوٰۃ کا مصرف ہے, یاد رکھو, ان کو چھڑانے کے لیے زکوٰۃ استعمال کیا سکتی ہے. پھر اس کے بعد وفی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں, بہت بڑی ٹرم ہے, جو اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں, علماء جن کے کام کر رہے ہیں, مبلغین ہیں اور حاجی ہیں حج کرنے والے, ان کو بھی دے سکتے زکوٰۃ فی سبیل اللہ, یہ بہت وسیع ٹرم ہے. وہ اپنے سبیل اور مسافر, یہ 8 مصارف ہیں, انہی میں زکوٰۃ دی جا سکتی ہے اور کسی اور جگہ دی جا سکتے ہیں زکوٰۃ, مسجدوں کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. تو زکوٰۃ دینے میں اور ایک اہم امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے, جس کو زکوٰۃ دی جا رہی ہے اس کو اس کا مالک بنانا ہے, تملیک, یا کس کو مالک بنائیں گے, کوئی مالک نہیں مسجد کا, اللہ ہی مالک ہے, اللہ دے دے زکوٰۃ, اللہ چاہیے. یہ مال جو ہے تمہارے زکوٰۃ کا مال, تمہارے مالوں کا میل ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتے اس کو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس نہیں جانا ہے. یہ مال جو ہے صرف لوگوں میں صرف ہونا ہے, یہ بھی 8 مصارف کے اندر صرف ہونا ہے, اور جس کو زکوٰۃ دے رہے ہیں اس کو مالک بنانا ہے. آپ تو مدارس کے لیے لوگ ہیں, وہ ان کے جو محتمم ہیں ان کو مالک بنایا جاتا ہے, وہ ان کے نائب بن کے کام کرتے ہیں, مدارس کا جو انتظام چلا, مدارس والے جو زکوٰۃ وصول کرتے ہیں, تو اس طرح سے کہ وہ ان کے پاس سے لے کر ان کے ذمہ دار رہتے ہیں زکوٰۃ میں استعمال کیا جاتے ہیں. تو زکوٰۃ کی 8 مصارف ہیں, تو ہم کو سوچنا چاہیے کہ ہماری زکوٰۃ کہاں جا رہی ہے, پھر زکوٰۃ کس کو دینا ہے اور کس کو نہیں دینا ہے, ایک سوال. زکوٰۃ جو ہے جن کی ہم اولاد ہیں یا جو ہماری اولاد ہے اس کو نہیں دینا چاہیے,
ہم کس کی اولاد ہیں؟ ماں باپ. ماں باپ کے بعد اوپر کون ہیں؟ دادا دادی, نانا نانی, ان کو زکات نہیں سکتے. اور ہماری اولاد کون ہے؟ ہمارے بیٹے پوتے نماز سے, ان کو زکات نہیں دے سکتے. ورنہ یہ گھر کا مال گھر میں رہے گا. وہاں سے آدمی کیا کہ گھر کا مال گھر میں دینا شروع کر دیں گے. لے باپ دے رہا ہے نا تو ماں کو دے رہا ہے. اس کے علاوہ جو لوگ ہیں, آپ کے بھائی ہیں, ادھر بہنیں ہیں, آپ کے چچا ہیں, آپ کے خالہ پھپھو, ان سب لوگوں کو دے سکتے زکات, بشرطے کہ وہ زکات کے پانے کے مستحق ہوں. فقراء اور مسکین میں ہوں تو دینا چاہیے. جو صاحب نصاب زکات نہیں دینا چاہیے, یاد رکھو زکات دے رہے ہیں وہ صاحب نصاب دولت مند نہ ہو. یہ بھی دیکھو گھر کے مال گھر میں دے, چاچا کو دے رہے, پھپھو کو دے رہے, ویسا نہیں. وہ غریب اور فقراء اور مساکین میں ہیں تو ان کو دینا چاہیے, اور دینا بہت زیادہ ثواب ہے. ایک تو جو ہے صلہ رحمی کا ثواب ملے گا, رشتہ داروں کی مدد کرنے کا ثواب ملے گا, زکات دینے کا ثواب ملے گا. تو زکات کس کو دینا اور کس کو نہیں دینا, اور زکات اللہ کے ان کے خاندان والے بنو ہاشم اور جو ہے بنو عباس, بنو عقیل, اور جو سید کہلانے والے لوگ, بہت سے لوگوں نے لگا رکھا ہے کیا کر سکتے, سید لگانا شروع کر دیا. سید صرف جو ہے حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد کو سید کہا جائے گا. اللہ کے رسول نے دونوں نواسوں کو فرمایا سیدہ شباب اہل الجنہ, سید سیدہ, دو سید, عربی میں دو کے لیے سے کہا تھا سید, سیدانی, نون گر گیا یہاں پر, سیدہ, یہ دونوں جو ہے جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. فرمایا تھا حسن حسین کے بارے میں فرمایا تھا سیدہ, یہ دونوں سید ہیں. کس کے؟ شباب اہل الجنہ, جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں, جنت کے لوگ, یہ فرمایا تھا. تو اس سے لفظ سید آ گیا. اس تو ہر کسی نے لگانا شروع کر دیا سید انہوں سید انہوں سید. کیا کرتے ہیں ہم, تو کیا بول سکتے ہیں, کسی کو بولنا مشکل ہے. تو اس طرح کی کسی کی طرف منسوب ہونا, اپنے خاندان سے دوسرے طرف منسوب کرنا, یہ کفر کی بات ہے. معلوم لا ترغبوا آبائکم, اپنے باپ دادا کے نسل مت پھرو. ہمارا جو نسب ہے کیا, وہ کیا کام آنے والا ہے بھائی؟ ابو لہب دیکھیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا تھا مان, اور کیا کرتے. ابو لہب تو آپ کا سگا چچا تھا, ابو طالب آپ کے سگے چچا تھے. کیا نجات تھی ان کی؟ تو نجات ایمان پر ہے, یاد رکھو, خاندان پر نہیں ہے. خاندان پر نجات ہوتی تھی ابو لہب کی ہوتی تھی, ابو طالب کی ہوتی تھی. ابو لہب کو چھوڑ دو, دشمن تھا آپ. ایمان پر نجات ہے, یاد رکھو. کچھ لوگوں نے سید سے لکھنا شروع کر دیا. سید صرف وہی لوگ ہیں جو امام حسن اور حسین کی اولاد ہیں, باقی لوگ سید نہیں کہلائیں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فاطمہ الزہرا کے انتقال کے بعد, اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد 6 مہینے کے بعد انتقال ہو گیا فاطمہ الزہرا کا. پھر اور حدیث لے کے بہت زمانہ زندہ رہے نا, اور 40 سال زندہ رہے اور نکاح کیے اور اولاد بھی, تو علوی کہلائے گی, وہ سید نہیں کہلائے گی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی جو آگے اولاد ہوتی رہی, امام حسن کے بعد اور بیٹے پیدا ہیں ان کے بہت سارے, وہ علوی کہلائے گی, سید نہیں کہلائے گی. خیر جو ہے ان کو زکات نہیں دی جائے گی. اللہ کے رسول کے پاس جو ہے زکات کی کھجور آ کے پڑی تھی, امام حسن اٹھ جا کے فوراً کھجور آپ نے فوراً نکال دیا. نکال دو بیٹے, زبان سے ان کے منہ سے نکال دیا, کہا کہ یہ لوگوں کے مالوں کا مال ہے, یہ ہمارے حلال نہیں. دیکھیں اسلام نے کیسے انتظام کیا ہے. اگر یہ ہوتا کہ جو ہے سب زکات اللہ کے لیے کیا کر دیتے, سب پہنچ جاتی زکات. ارے اللہ کے گھر والے بھائی, اللہ کے خاندان والے بھائی, بس سب زکات پہنچ جاتی. تو کہا کہ یہ ہمارے لیے حلال نہیں ہے. دیکھو کیسے انتظام کیا اللہ تعالیٰ نے. تو زکات کس کو دینا اور کس کو نہیں دینا, کون سے مال پر زکات ہے, ابھی آپ کے سامنے بات آئی. ایک سونا چاندی ہے, اس کے بعد جو وہ تو بیسک جو ہے سلیب بیسک نصاب ہے 52.5 تولے چاندی, اس کی کیا قیمت ہوتی ہے دیکھنا. اتنی رقم ہمارے پاس بینک میں ہے نہیں بھائی, پیسے آ رہے ہیں جا رہے ہیں بینک پہ جمع ہوتے ہیں, تو سال کے شروع میں دیکھو, سال کے آخر میں دیکھو. اگر اتنی رقم تو 52.5 تولے چاندی تقریباً 30,000 میں آتی ہے. میں اپروکسیمیٹ بول رہا ہوں, کیا ریٹ چلا ہے معلوم نہیں. تو 30,000 آپ کے پاس بینک میں ہے, شروع میں ہے اور آخر میں ہے, تو آپ کو زکات دینا چاہیے. رقم آ رہی بھی جا رہی بھی, آتی رہتی ہے, تنخواہ ہے کوئی اور یہ ذرائع سے ہے جمع ہو رہا ہے, تو سال کے شروع میں دیکھو آخر میں دیکھو, دونوں کے وقت جو ہے اگر آپ کے پاس 30,000 کے قریب رقم ہے تو آپ کو زکات نکالنی پڑے گی. زکات جو ہے 2.5% نکالنا پڑے گا, 100 کو 2.5% کے لحاظ سے نکالنا پڑے گا. تو زکات جو ہے سونے چاندی کی, درد رقم کی, اس کے بعد جو ہے بہت ساری چیزیں ہیں, سیونگ سرٹیفکیٹس ہیں, بانڈس ہیں, یہ ہیں وہ ہیں, بہت سارے چیزیں لوگ انویسٹ کرتے ہیں, انویسٹ جو کیے ہیں وہ سب پر زکات نکالنی پڑے گی. اگر آپ رقم ہاتھ میں نہیں ہے لیکن وہ میچور ہونے کے بعد تو آئے گی آپ کے پاس, اس وقت تو نکالنا پڑے گا. 6 سال کے بانڈ ہیں, 5 سال کے بانڈ ہیں, دیتے ہیں گورنمنٹ والے, سیونگ سرٹیفکیٹ, نیشنل سرٹیفکیٹ, سب
जबरदस्ती कराते, लेना पड़ता है, ले लेते, क्या करना, 6 साल के बाद मैच्योर हो गया, 100 रुपये के 200 रुपये 300 रुपये में ले हो सुबह जकात निकालो, इतना रकम है। उसके बाद जो है तिजारती माल, आप तिजारत करते हैं, तिजारती माल देखो, आज जो है तिजारती माल आपने इतना खरीदा है तो 1 साल तक देखो इतना माल आपके पास है जिस पर जकात 52.5 तोले चांदी यानी 30,000 के करीब रकम वाला माल है तुम्हारे पास, साल के शुरू में और एंड में जकात निकालनी पड़ेगी। आप कोई जो है अनाज बेचता है, कोई लोहा बेचता है, कोई कपड़े बेचता है, जो भी तिजारती माल है, हर तिजारती माल पर जो, तो आप कब साल शुरू कर रहे हैं, तो लोग साल को जो है शुरू करते हैं जब से आया रमज़ान ही नहीं, याद रखो ये रमज़ान में, रमज़ान में कहाँ साल शुरू हो तुम्हारा, तुम्हारी दुकान शुरू हुई है इसके अंदर, शवाल में दुकान शुरू हुई है, या जो है तुमने मुहर्रम में दुकान शुरू की है तो मुहर्रम से निकालो, साल रमज़ान में शुरू नहीं होता, याद रखो, सब लोगों ने साल को रमज़ान में शुरू कर दिया, नहीं है, तुम्हारा साल जब से तुमने तिजारत शुरू की है वो बात है, तुम्हारे पास कब पैसे आए जब वो साल शुरू हुआ, याद रखो। लोगों ने गलत समझ लिया है रमज़ान में निकालना करके, लेकिन सिर्फ रमज़ान के लिहाज से मैं आपको मसला पेश कर रहा हूँ, बस निकालते हैं आप तो, पर तो साल होने पर आपको ज़कात निकालनी पड़ेगी, ये जो है, और महीने जनवरी फरवरी नहीं देखने पड़े, हमारे महीने देखने पड़ेंगे, मुहर्रम सफर ये जो चांद के महीने हैं वो मोतबर होंगे उसके अंदर साल के लिए, ये जनवरी को लाए थे मैं, जनवरी नहीं देखा जाएगी। तो ज़कात जो है इस्लाम का सबसे अहम रुकन है, इसके ज़रिए से अल्लाह ताला चाहते हैं कि मुसलमानों की माशी हालत जो है गुरबत दूर हो जाए, इनका फ़ख्र इफलास दूर हो जाए, और जो लोग ज़रूरतमंद हैं उनकी ज़रूरतें पूरा हों। तो इतनी सख्त वईदें उसके बारे में आई कि जो है जो लोग माल नहीं देते वो जो है कल आग में तपाए जाएंगे, सोने चांदी की जो प्लेट हैं, और उससे उनको दागा जाएगा, उनको दागा जाएगा। तो मैं ये बयान कर रहा था कि जो है ज़कात किस किस में है, एक तो सोना चांदी है और यह है, और उसके बाद तिजारती माल है, उसके बाद मवेशी, कैटल ब्रीडिंग, कुछ लोग बकरियों का कारोबार करते हैं, बकरियां लाते हैं बेचते रहते हैं, तो वो भी, तो बकरियों का अलग है, ऊँटों का अलग है, गायों का अलग है, वो जो लोग कर रहे हैं वो जरा जान लें, 40 बकरियों में एक बकरी आएगी, उसके बाद जो है 30 ऊँटों में, 30 भैंसों में, एक गायों में एक आएगी, उसके बाद ऊँटों का हर एक अलग नसाब, फिर उसके बाद एक और एक उशर पैदावार पर, ज़मीन की जो पैदावार है उसके लिए वो कंडीशन नहीं है कि साल होना, वो कंडीशन नहीं है, उसके लिए आखिल बालिग होना, ज़कात के लिए आखिल बालिग मुसलमानों में शर्त है, यहाँ जो है आखिल बालिग की ज़रूरत नहीं है कि बच्चे के नाम पर खेत रहता है, करे रहता है ना दादा, बच्चे के नाम खेत कैसे लेगा दादा, इसका किसके नाम पर खेत है, अब कब फसल आएगी ये भी बालिग नहीं हुआ तो क्या करना है, उसको देना पड़ेगा ज़कात, उशर कहते हैं उसको, जो भी पैदावार होगी उसमें से 10वां हिस्सा, उशर के माने 1/10, 10 थैले हो गए तो 1 थैला देना पड़ेगा उसको, 1 बार भी तो साल में 1 बार, 2 बार भी तो 2 बार, 10 बार भी 10 बार, तो वहाँ जो है वो सबको देखा नहीं जाएगा, ये बच्चा है ये है बालिग ना बालिग देखा जाएगा, दीवाना रहते भी देना पड़ेगा, जो भी उसका मुंतजम है उसको देना पड़ेगा, अगर वो बारिश के पानी से जो है फसल आ रही है, अगर बारिश का पानी नहीं कैनाल से पानी लिया जा रहा है या जो है बोरवेल से लेके उस कर रहे हैं तो उसको खर्चा ज़्यादा आएगा, इसलिए निस्फ उशर 20वां हिस्सा देना पड़ेगा, 20 थैले होने पर 1 थैला उसको देना पड़ेगा। तो तमाम ही चीज़ों पर, ज़मीन की पैदावार जितनी चीज़ें सब पर जो है उशर है, ये जो है बगैर किसी पाबंदी के सबको देना पड़ेगा, ये ज़रूरत पुराने ही उसका घर में हो ना भाई, ये अल्लाह ताला दे रहा है आसमान से, ज़मीन अल्लाह की है, बारिश अल्लाह की है, पैदावार अल्लाह दे रहे हैं, इसलिए जो है यहाँ कानून अलग बदल गया है कि जो है तुम्हारी ज़रूरतें पूरा हो रही हैं, हम 10 थैले हमारे घर बस नहीं आते, वो बोल सकते नहीं वहाँ पर 10 थैले आई साहब हम बस नहीं आते 10 थैले वो नहीं, 1 थैला निकालो अल्लाह का, अल्लाह उसमें बरकत देगा तुम्हारा। तो ज़कात के माने पाक करने के हैं, ज़कात के माने बढ़ने के हैं, पाक करना कि तुम्हारा माल पाक होता है और इंसान गुनाह से पाक होता है, माल बढ़ता है यानी तुम्हारा सवाब बढ़ता है वहाँ पर अल्लाह के पास, और अल्लाह ताला तुम्हारे माल में बरकत देता है, ये माना उसका है ज़कात के माने। तो जो आदमी जो है खुश दिली से करेगा इंशाअल्लाह उसके खुद असरात महसूस करेंगे, और जिस माल की ज़कात न लिखा जाएगी माल तल्फ हो जाएगा, माल ज़ाया हो जाएगा, कितनी कितनी बेशुमार चीज़ें लोगों की मौजूद हैं जो लोग ज़कात निकालने वाले हैं, किस तरह उनके मालों में बरकत होगी, जो ज़कात को जो है अदा नहीं करने वाले हैं, टाल मटोल करने वाले हैं, या मालूम होने के बावजूद नहीं देने वाले हैं, उन किस तरह से उनका माल ज़ाया होता रहता है, देखो। तो ये इस्लाम का जो अहम रुकन है, अगर हम लोग जो है इसके लिए हुकूमत की ज़रूरत नहीं, हर काम के लिए हुकूमत आएगी, इस्लाम का निज़ाम हुकूमत चाहिए, अरे ज़कात निकालने के लिए कुछ लोग ऐसे हैं इस्लाम का निकाल ज़कात के लिए, उस ज़माने में हुकूमत थी उन्होंने किया, ये इंडिविजुअल आदमी करना है, इंडिविजुअल करना है, हत्ता कि उस्मान रज़ी अल्लाह तआला का दौर आ गया,
زکات خوب آنے لگی. تو انہوں بولے کہ بھائی ہم اب حکومت والے ہم کہاں کریں گے, تمہارے سب مال ہم کو جا کے اس کے حساب کرنا, اس کا اکاؤنٹ رکھنا ہمارے سے نہیں ہوتا, تم اپنی زکات خود دے دو. یہ دیکھو کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے حکومت ہی کرنا ہوتا ہے, حکومت کہاں سے آئے گی تمہاری, اس وقت تو زکات نہیں دیں گے. کیسے کیسے خیال کے لوگ ہیں. مثال ہمارے سامنے موجود ہے, عثمان رضی اللہ تعالیٰ مال خوب آنے لگا تو انہوں بولے کہ کیا بڑے آئٹم ہیں, ہمارا آدمی آئے گا, تم ان کو دکھاؤ اور اس پر سے زکات نکالی دے دو, باقی سارے تمہارے جو زیورات ہیں, تمہارے جو یہ ہیں, تمہارے رقم وغیرہ کیا ہے, تم چھوٹے آئٹم تم دیتے جاؤ, ہم لے لیں گے نہیں. دیکھو تو یہ مال آ گیا کہ لوگ لے کے پھرتے تھے زکات, کوئی لینے والا نہیں تھا, ایک زمانہ ہوا آ گیا. تو حکومت ضرور نہیں ہے زکات نکالنے کے لیے, حکومت ضرور نہیں, اسلامی حکومت ضرور نہیں, بلکہ ایمان ضروری ہے اور فرض کا احساس ضروری ہے. اللہ نے آپ کو دیا ہے تو ضرور جو ہے سال میں ایک مرتبہ آپ نے جو ہے, اور سال کب ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے, ہم کو کیا معلوم ہونے والا آپ کا سال کب ہو رہا ہے, آپ خود حساب کریں. یہ حساب ہوا, دیکھو بھائی اب ہوتا ہے کسی کی شادی کے لیے آپ نے خرید لیا, یا آپ کو اتنا سونا آ گیا, آپ کو سونا کب آیا معلوم ہے, دولہے کو دے رہے ہیں لنگوٹیاں سونے کی معلوم ہے. شادی کب ہوئی اس وقت کے مالک بنے, بھلے میرا مال ہے وہ لڑکی عورت بولتی میرا مال ہے, میرا باپ دال ہے, یہ دال ہے سب, ہاں تو حساب آپ کو رکھنا پڑے گا, وہ حساب رکھ کے جو ہے برابر اس کی زکات نکالنی پڑے گی. تو اس سے جو ہے اچھی طرح زکات کے لفظ کے اندر ہی خوب معنی موجود ہے کہ اس سے آپ کا مال پاک ہوگا, آپ گناہوں سے پاک ہو جائیں گے, آپ کا مال بڑھے گا, اس میں برکت ہوگی. نہ کرنے پر سخت وعیدیں یہاں تو آئی ہیں اور وہاں بھی, دنیا کے اندر بھی اتنا تلف نقصان ہوگا کہ جو ہے بہت سے لوگوں کے تجربات ہیں, بہت سے لوگوں کے جو حالات ہیں جو زکات نہیں نکالنے والے ہیں کس طرح سے برابر ہو رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جو احکام ہمارے مقرر کیے ہیں وہ دنیا کے اندر بھی ہماری فلاح و بہبودی کے ضامن ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو احکام ہمارے لیے مقرر کیے ہیں یہ دنیا کی زندگی میں ہمارے لیے فلاح و بہبودی کے ضامن ہیں, اور آخرت میں بھی ضامن, صرف آخرت کا فائدہ ہوتا کرے گا نہیں, جو احکام ہمارے ہیں دنیا کے لیے بھی ہمارے لیے سود مند ہیں اور آخرت کے لیے بھی یقیناً سود مند ہوگا. نہ کرنے پر دنیا کا بھی نقصان ہوگا, لوگ اندازہ نہیں کرتے, جو لوگ کرتے ہیں دیکھو برابر کس طرح سے اللہ تعالیٰ جو ہے ساری چیزیں چلا رہے ہیں. حج کرنے سے کیا کیا فائدے ہیں, اگر صحیح معنوں میں حج کرے گا سارے فائدہ اس کو حاصل ہو جائیں گے, اس طرح زکات دینے سے, اس طرح نماز پڑھنے سے, اس طرح سے دین جو ہے ہماری دنیا بھی سدھارتا ہے اور آخر بھی سدھارنے والا. تو ہم سب لوگوں کو اپنا اپنا جائزہ لینا چاہیے, کیا میں صاحب نصاب ہوں, کیا سب اتنے لمبے باتیں کرے, اب کون ہے, اپنا جائزہ لے کر دیکھو. اب پہلے کے زمانے کی طرح بات نہیں ہے, فوراً جو ہے وہاں جا رہا ہے آدمی, ادھر جا رہا ہے سعودی عرب جا رہا ہے, فرائرن جا رہا ہے, وہ جا رہا ہے, بڑے بڑے کمپنیاں ہیں, وہ ہیں, بزنس بھی بزرگ چلتا رہتا ہے لوگوں کا. تو اپنا جائزہ خود لو, کوئی لینے والا نہیں, کون ہے, خود جائزہ لے کر دیکھو کیا میرے پاس اتنی رقم ہے, کیا میری کمائی اتنی ہے, سال بھر میں میرے پاس اتنا مال ہے, فوراً نکال کے دے دو اللہ کے نام. تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب لوگوں کو زکوٰۃ کے احکام کو جاننے اور احساس و شعور کے ساتھ زکوٰۃ نکالنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہماری حقیقی عبادتوں کو مجھے اپنے فضل سے قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.